میرے مصطفیٰ آئے دعوت و ہدایت کی ایک حسین شفق لے کر میرے مصطفیٰ آئے میرے مصطفیٰ آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیدھی بات ٹی وی چینل کے ادبی پروگرام فکر و فن شعر و سخن میں آپ کا استقبال ہے. میں ہوں عزیز بلگامی. ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ 17 فروری 2019 کو فکر و فن شعر و سخن کا پہلا ادبی پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا تھا، جس میں ہم نے کرناٹک کے معروف افسانہ نگار محترم شکیل رضا صاحب کا انٹرویو پیش کیا تھا. اللہ کا فضل و احسان ہے کہ آج یعنی 16 فروری 2020 کو آج کے اس پروگرام کے ساتھ فکر و فن شعر و سخن کا ہم ایک سال مکمل کر رہے ہیں. الحمدللہ ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ سب کیسے ہوا، کیونکہ اس کے اولین ایپیسوڈ کے بعد ایک بھی ہفتہ ایسا نہیں گزرا جب ہم نے اس کی کوئی قسط نہ پیش کی ہو. آج الحمدللہ ہمارے ادبی پروگرام فکر و فن شعر و سخن کی ہم 53ویں خصوصی قسط آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. خصوصی اس اعتبار سے کہ ہم آج پھر ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس گزرے ہوئے ایک سال کے دوران ادب کو لے کر فکر و فن شعر و سخن نے کیا کچھ خدمات انجام دی ہے. لیکن سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالی کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں یہ توفیق بخشی کہ ہم نہایت ہی پابندی کے ساتھ ہمارا یہ پروگرام چلاتے رہے. پھر میں سیدھی بات ٹی وی چینل کے ایڈیٹر ان چیف مولانا محترم انصار عزیز ندوی صاحب کی ممنونیت کا دعاؤں کے ساتھ اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دینی صحافت ملت کی خدمت کی مزید خدمات کے لیے مولانا موصوف کی عمر دراز فرمائے اور انہیں دام درم سخن قدم عوام کے ہر طبقے کی جانب سے بہرامند فرمائے کہ مولانا نے فکر و فن شعر و سخن کے فروغ کے لیے گزرے ہوئے ایک سال کی اس حقیر سی سعی و کوشش کی سرپرستی فرمائی اور ہر لمحہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری پیٹ تھپکی. چار مصرے ان کی شان میں عرض کرنا چاہتا ہوں. انصار عزیز آپ کی خدمت کی بدولت ملت میں نظر آتی ہے مستحکم وحدت، مضبوط کیا فکر کو اور فن کو جلا دی اب شعر و سخن پر بھی ہے اللہ کی رحمت، ناظرین القلم سوشل میڈیا سروس پرائیویٹ لیمیٹیڈ کے تحت چلنے والا ادارہ سیدھی بات ٹی وی چینل محض ایک ادارے کا نام نہیں بلکہ یہ ایک سوچ ہے، ایک تحریک ہے، ایک صدا ہے، ایک ایسی صدائے حق جو بے حس ضمیروں پر ضرب کاری لگانا چاہتی ہے،
خواب خرگوش میں مست انسانوں کو جگانا چاہتی ہے اور عصر حاضر کے طاقتور سوشل میڈیا کے ذریعے ایک انقلاب برپا کرنا چاہتی ہے۔ بالفاظ دیگر یہ ملک عزیز میں بے باکانہ صحافت کی، خصوصاً اسلامی صحافت کی روح کو شعبۂ صحافت کے بے جان جسم میں پھونکنا چاہتی ہے۔ سیدھی بات ٹی وی چینل کا 2.5 سالہ طویل سفر شہر بنگلور میں ایک نیا اور منفرد روپ اختیار کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے۔ گویا صحافت کا یہ چھوٹا سا پودا اب ایک تناور درخت بن چکا ہے۔ بیک وقت انگریزی، اردو، کنڑی اور عربی زبانوں کے ویب سائٹس پر نشر ہونے والی اس کی کامیاب نشریات اب اسے نیا حوصلہ بخش رہی ہیں۔ مزید ہندوستانی زبانوں میں کام کا آغاز ہو چکا ہے۔ مستقبل میں ملک کے طول عرض میں ایک صالح اسلامی صحافت کی روایات کی تجدید کا عزم رکھتا ہے اور ایک مکمل فل فلیجڈ نیشنل ٹی وی چینل کا خواب سجائے ہوئے ہے۔ اس کے کلپس اب فیس بک پیج، ٹویٹر اور یوٹیوب چینل پر اور ویب سائٹس پر بھی پہنچ رہے ہیں۔ حق و صداقت کی بات کو اس کی تمام تر عظمتوں کے ساتھ باطل کے ایوانوں میں پہنچانے اور کلمہ حق کو ڈٹ کر ببانگ دہل ادا کرنا اس کے عزائم میں شامل ہے۔ ناظرین، ہر گزرنے والے دن کے ساتھ اس کے ناظرین یعنی ویورس کی تعداد 50,000 سے تجاوز کرتی جا رہی ہے۔ واٹس اپ میں کم و بیش 3,500 سے زائد گروپس ہیں جن میں ہمارے ویڈیوز اور ڈیلی نیوز کے لنکس شیئر ہونے لگے ہیں۔ اس وقت اس چینل کے سبسکرائبرز کی تعداد 6.5 لاکھ کے قریب پہنچ چکی ہے اور اب 10 لاکھ سبسکرائبرز کے مشن کو لے کر آگے بڑھ رہا ہے۔ سوشل میڈیا جیسے ایک دھاردار ہتھیار کا استعمال کرتے ہوئے ادارہ سیدھی بات اپنی صحافیانہ سرگرمیوں کی راہ سے تبلیغ دین کے مقاصد کو اپنی اولین ترجیح بنائے ہوئے ہے۔ مولانا محترم انصار عزیز ندوی کی قیادت میں 10 افراد پر مشتمل عملہ مالی اعتبار سے ناگفتگو ہونے کے باوجود صحافتی محاذ پر ڈٹا ہوا ہے، الحمدللہ۔ ناظرین، سیدھی بات ٹی وی چینل کے ایڈیٹر ان چیف مولانا محترم انصار عزیز ندوی صاحب نے پرنٹ میڈیا شام سے شام تک اور روزنامہ سالار سے وابستگی کے ساتھ اپنی صحافتی زندگی کا آغاز کیا تھا، لیکن اپنے طبعی میلان کے تحت وہ پرنٹ میڈیا سے وابستگی کا ارادہ ترک کرتے ہوئے بٹکل میں ایک آن لائن چینل کی بنیاد رکھی اور کچھ عرصہ بعد الیکٹرانک میڈیا کے تجربے کے ساتھ وہ بنگلور منتقل ہوئے، کیونکہ ان کا یہ احساس تھا کہ ایک آن لائن چینل کے بڑے پیمانے پر اثرات مرتب کرنے کے لیے بنگلور جیسی کاسموپولیٹن سٹی میں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک طرف ان کا اپنا وسیع آن لائن صحافت کا تجربہ تھا تو دوسری طرف ان کے وہ انقلاب آفری مقاصد تھے جن کی تکمیل کے لیے ایک مستقل ٹی وی چینل کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ ناظرین، انہوں نے بنگلور میں 2.5 سال قبل سیدھی بات ٹی وی چینل کا آغاز کیا۔ اسی کے ساتھ سیدھی بات ٹی وی چینل کے زیر اہتمام ایک ادبی پروگرام کی ضرورت چینل کے آغاز سے ہی محسوس کی جا رہی تھی۔ چونکہ ہم سے مولانا محترم کے قدیم مراسم رہے تھے، باہمی مشورے سے طے پایا کہ
کہ ایک ادبی پروگرام فکر و فن شعر و سخن کے نام سے چلایا جائے۔ اس کی ادارت اور نظم و انسرام کے لیے ہماری یعنی عزیز بیلگامی کی خدمات لی جائیں۔ چنانچہ ہمیں اس ادبی پروگرام کا اعزازی مدیر مقرر کرتے ہوئے اس ذمہ داری کو سونپنے کا فیصلہ کیا گیا، جسے ہم نے بخوشی قبول کیا۔ الحمدللہ 17 فروری 2019 کو شکیل رضا صاحب کی انٹرویو کے ساتھ فکر و فن شعر و سخن کا، جیسا کہ ہم نے عرض کیا، آغاز ہوا۔ یعنی 17 فروری 2020 کو فکر و فن شعر و سخن اپنا ایک سال مکمل کر رہا ہے۔ ناظرین، فکر و فن شعر و سخن ایک خالص ادبی پروگرام ہے جو 17 فروری 2019 سے پابندی کے ساتھ ہر ہفتہ نشر ہو رہا ہے۔ کسی پروگرام میں اگر حالات حاضرہ کا ذکر بھی ہوا ہے تو شاعروں اور ادیبوں کے ہی حوالے سے ہوا ہے۔ ایسے افراد کے انٹرویوز بھی فکر و فن پروگرام میں نشر ہوئے جو شہرت کو پسند نہیں کرتے تھے، اور ان لوگوں کے بھی جو شہرت یافتہ رہے تھے۔ انٹرویوز کے علاوہ دور دراز کی عالمی شہرت یافتہ شخصیات کے فکر و فن شعر و سخن پر تبصرے ہوئے، 3 شعرا اور ان کی کتابوں کا تعارف پیش کیا گیا، اور برلین جرمنی سڈنی آسٹریلیا کی ادبی نشستوں کی روداد کے ساتھ بنگلور کے کرناٹک اردو اکیڈمی کے جشن اردو جیسے ادبی پروگراموں کی روداد کو بھی ادبی فیچر کی شکل میں پیش کیا گیا۔ الحمدللہ فکر و فن شعر و سخن کے زیر اہتمام اب تک اس کی 52 قسطیں نہایت ہی پابندی کے ساتھ نشر ہو چکی ہیں۔ ان تمام حقائق کی روشنی میں سارے ہی پروگراموں کو اہم کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین، جیسا کہ عرض کیا گیا، ادب کے مشہور اور غیر مشہور قلمکاروں یا ایسے فنکار جن کی شہرت کا دائرہ محدود تھا، منتخب کیے گئے اور ان سے رابطہ کر کے سیدھی بات ٹی وی چینل کی اسٹوڈیوز میں مدعو کیا گیا، اور پیشگی سوالات کے ذریعے ہم نے پہلے گفتگو کا ایک خوشگوار ماحول بنایا، اور پھر انٹرویوز کرنے کی کوشش کی جو کامیاب رہی۔ اب تک الحمدللہ 23 شخصیات کے انٹرویوز نشر ہو چکے ہیں، جن کی فہرست یہ ہے: شکیل رضا، افسانہ نگار، تبصرہ نگار، بنگلور۔ الف احمد برق، شاعر و افسانہ نگار، بنگلور۔ عبداللہ سلمان ریاض قاسمی، تبصرہ نگار، صحافی، بنگلور۔ پروفیسر یعقوب یاور، محقق و نقاد، بنارس۔ ڈاکٹر سید احمد عباس، محقق و نقاد، علی پور۔ فریدہ رحمت اللہ، شاعرہ، افسانہ نگارہ و ناول نگار، بنگلور۔ عبدالسلام، شاعر و ماہر عروض، بنگلور۔ ضیاء رومانی، افسانہ نگار، کولار۔ اکرم اللہ بیگ اکرم، شاعر و ماہر عروض، بنگلور۔ ریاض احمد خمار، شاعر و ماہر عروض، بنگلور۔ سید ابو بکر مالکی، شاعر و قلمکار، بھٹکل، مقیم حال دبئی۔ شفیق عابدی، شاعر و ناظم مشاعرہ، علی پور۔ غفران امجد، شاعر و ناظم مشاعرہ، بنگلور۔ ڈاکٹر اظہار افسر، شاعر و صحافی، بنگلور۔ ریشمہ طلعت شبنم، شاعرہ و افسانہ نگار، کے جی ایف۔ یحییٰ نسیم، شاعر و کہانی کار، بنگلور۔ فیاض قریشی، افسانہ نگار، بنگلور۔ شمس الدین ترورکاڑ، محقق و ناقد، کیرلا۔
زاہد تمہ پوری صاحب ماہر اقبالیات بنگلور، زبیر احمد صحافی و قلم کار انڈمان، محمد شاہین شاہد محمد اعظم شاہد صاحب قلم کار و صحافی بنگلور، ضیا کرناٹکی شاعر و افسانہ نگار بنگلور، حسنید اسجد صاحب شاعر بنگلور۔ ناظرین، موضوعاتی ادبی فیچرز کی شکل میں معروف شعرا کے فکر و فن پر ادبی پروگرام پیش کیے گئے۔ اب تک الحمدللہ کل 29 ادبی فیچرز نشر ہو چکے ہیں، اور ان میں 43 قلمکاروں، شاعروں اور ادیبوں کا تذکرہ یا کلام موجود ہے۔ ان میں تازیتی فیچرز اور کتابوں کے تعارف بھی شامل ہیں۔ ایسا بھی ہوا کہ بعض دور دراز مقامات پر رہنے والے قلمکاروں، شاعروں اور ادیبوں کو سوالات بھیج کر ان کے ویڈیو جوابات منگوائے گئے اور فیچرز میں شامل کیے گئے، تاکہ ناظرین ان کی غیر حاضری کو محسوس نہ کر سکیں۔ فہرست اس طرح ہے: سراج زیبائی، شموگا، ظہیر الدین ظہیر رانی بن نور، سید وحید القادری عارف جدہ سعودی عرب، سمینہ گل، یہ پاکستان سے تعلق رکھتی ہیں، سرگودا کی شاعرہ ہیں، ناصر ناکاگاوا جاپان، اردو اکیڈمی کے جشن اردو کی روداد بھی ہمارے پروگرام میں پیش کی گئی، ڈاکٹر احمد علی برقی دہلی، طارق محمود مرزا آسٹریلیا، عبدالغفور پاریک تعزیتی فیچر، حسن چشتی شکاگو، ڈاکٹر مینا نقوی مراد آباد، ڈاکٹر وحید انجم گلبرگہ۔ کتابوں کا تعارف لمان سید شاہ لطف اللہ بخاری عاقل شاہی عاقل مرحوم۔ رنگ تحریر روف خوشتر صاحب، سرور غزالی برلین جرمنی، کیرلا کے محقق ڈاکٹر کے پی شمش الدین تھروکاڑ کی تحقیقی کتاب کیرلا میں اردو زبان و ادب پر تبصرہ، ہدایت اللہ خان شمسی جدہ، کلام عزیز بلگامی، عوام کی خواہش پر ہم نے اپنا کلام پیش کیا تھا۔ ضیا کرناٹکی تعزیتی فیچر، مولانا اظہر الدین ندوی شکاری پور، ناصر ملک پاکستان، پھر کالے قوانین پر شعرا کا کلام، اس میں راحت جاوید اختر صاحب، پھر اس کے بعد عزیز بلگامی، اور اس کے بعد راحت اندوری کا کلام پیش کیا گیا۔ اسی طرح کالے قوانین پر مزید شعرا کا کلام پیش کیا گیا، جن میں حفیظ مرٹھی، پربھودا سوربھ، اور اس کے بعد کوشک راج، اور خود ہمارا اپنا کلام بھی، یعنی عزیز بلگامی کا کلام پیش کیا گیا۔ اس کے بعد ایک اور پروگرام کالے قوانین پر شعرا کا کلام تھا، صابر جوہری بدوہوی، پھر اس کے بعد تنویر کنیگل سے، سلطان ساجد کولکتہ، ضیا رومانی، منظر اعظمی، غفران امجد صاحب، ڈاکٹر قمر سرور صاحبہ، محترم آفتاب عالم پٹیل صاحب، پھر ہمارا کلام عزیز بلگامی اور یحییٰ نسیم۔ کالے قوانین پر شعرا کا کلام یہ سلسلہ جاری رہا، میر تقی میر، سر صدیقی سمستی پوری مرحوم، اور پھر ہمارا کلام یعنی عزیز بلگامی۔ ایک اور قسط ہم نے پیش کی تھی
کالے قوانین پر شعرا کا کلام، اس میں ہم نے حفیظ میرٹھی صاحب کا کلام پیش کیا تھا۔ پھر ایک اور قسط میں ہم نے علامہ اقبال کا انقلابی کلام پیش کیا تھا، اور یہ بھی کالے قوانین کے پس منظر میں تھا۔ پھر اس کے بعد ہم نے پریمی رومانی صاحب کے فن اور شخصیت پر ایک فیچر پیش کیا تھا، اور آخر میں تنویر پھول صاحب کا کے فن پر اور ان کی شخصیت پر ایک فیچر پیش کیا تھا۔ ناظرین، فکر و فن، شعر و سخن کے پروگراموں کو چلانے کے سلسلے میں جن جن تجربات سے ہمیں گزرنا پڑا، کچھ تجربات ہم آپ کی خدمت میں رکھ رہے ہیں۔ اول تو یہ تجربہ بیان کرنا چاہیں گے کہ اس کے آغاز کے وقت اندازہ نہیں تھا کہ یہ پروگرام کس قدر وقت اور محنت طلب ثابت ہوگا۔ ادبی شخصیات سے رابطہ، ان کی منظوری، ان کو پیشگی سوالات بھیجنا، پھر ان کی نئی پرانی غیر مرتب تصاویر کو طلب کر کے ان کو کراپنگ کے عمل سے گزارتے ہوئے پریزنٹیبل شکل دینا، پھر تمہیدی اسکرپٹ تحریر کرنا، پھر انہیں اسٹوڈیوز میں مدعو کرنا، اور اس حساس طبقے کے احترام میں کوئی دقیقہ فروگذاشت نہ کرنا، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین، چونکہ کشتی سمندر میں ڈال چکے تھے، چنانچہ مسائل و مشکلات کے طوفانوں کے درمیان پتوار چلانے کے علاوہ کوئی چارہ کار باقی نہیں رہ گیا تھا۔ دوسرا تجربہ یہ کہ بعض احباب انٹرویو کے آداب سے ناواقف بھی پائے گئے، جو وقت کی پابندی کا شعور نہ ہونے کے سبب ایک سوال کے جواب میں پوری کی پوری ایک تقریر فرما دیا کرتے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ری ٹیک، نئے سرے سے انٹرویو لینے کے مسئلے سے جوجھنا پڑا۔ تیسرا تجربہ یہ کہ بعض قلمکار احباب اس پروگرام کو نظر انداز کرنے کی روش پر قائم نظر آئے، اور اب بھی ایسا ہی رویہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ مسلسل اصرار کے باوجود وہ اپنے کوائف نامے بھیجنے میں تساہل برت رہے ہیں۔ اس کے اسباب کی جستجو میں ہمیشہ ناکامی ہاتھ لگی۔ ہم نے ہمیشہ یہی سمجھا کہ ان کی شرکت سے فکر و فن، شعر و سخن کو چار چاند لگیں گے، نہ کہ فکر و فن، شعر و سخن سے ان کے وقار و دبدبے اور مقام و مرتبے میں کوئی فرق پیدا کرنے کی ہم جرات کر رہے ہیں۔ بہرکیف، بقول شخص، آتے آتے آئے گا ان کو خیال، آتے آتے آئے گا ان کو خیال، جاتے جاتے بے خیالی جائے گی، جاتے جاتے بے خیالی جائے گی۔ ہم اب تک بھی ان اصحاب قلم کے جواب کے منتظر ہیں جنہیں سوالات بھیجے کئی دن گزر چکے ہیں۔ چوتھا اور اہم تجربہ یہ کہ فکر و فن، شعر و سخن کو کہیں سے کوئی مالی تعاون حاصل نہیں ہے، اس کے باوجود اس کا ایک سال پوری کامیابی کے ساتھ گزر جانا کمال کی بات ہے۔ اس جانب توجہ دلانا بھی مشکل تھا، کیونکہ ایک حساس کمیونٹی سے سابقہ پڑا تھا جس کا سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ دبی زبان میں ہمارے مسائل کی طرف توجہ دلانے کی کوشش بھی کی جاتی رہی، لیکن تجاہل عارفانہ سے اس کوشش کا استقبال ہوتا رہا اور کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا۔ کبھی کبھی تو اسے بند کرنے کا خیال بھی گزرا، لیکن ایڈیٹر ان چیف مولانا انصار عزیز ندوی صاحب کی جانب سے ہمیشہ ہمت افزا دلا سے اس ناخوشگوار ارادے کو ترک کروا دیتے رہے۔ بہرکیف، کام جاری ہے، اور محض اپنے ذوق کی تکمیل، اپنے ذوق کی تسکین اس کے تسلسل کا محرک بنی ہوئی ہے، اور اس کے استحکام کے لیے ہماری جیب پر پڑنے والے بوجھ کا احساس ہمیشہ ہی دبا رہا۔
مستقبل کے منصوبوں میں کئی پروگرامز شامل ہیں، مثلاً اگر قلمکار تعاون کرتے ہیں تو انٹرویوز کے لیے قلمکار حضرات کے دائرے کو مزید وسیع کیا جاتا رہے گا، ادبی مباحث سے ملاقات کرنے کے پروگرام بھی پیش نظر ہیں، خواتین قلمکاروں کے الگ سے پروگرام لائیو کرنا پیش نظر ہے، جیسے مشاعرے، مختلف ادبی موضوعات پر سیمینارز اور ادبی مباحثے وغیرہ۔ ان تمام پروگراموں پر مشتمل ایک کتاب شائع کرنے کا بھی ارادہ ہے، فکر و فن، شعر و سخن کے عنوان سے۔ پروگراموں کے متن کی ڈی ٹی پی کا کام متوازی طور پر جاری ہے، اس کتاب کے اجرا میں شرکائے فکر و فن، شعر و سخن کی عزت افزائی بھی پیش نظر آئے۔ نیز 100 ایپیسوڈ کی تکمیل کے بعد ایک عظیم الشان عالمی مشاعرے کے انعقاد کا منصوبہ ہے، جس میں ان احباب کے بطور خاص نام رہیں گے یا ان کو مدعو کیا جائے گا اور ان کی عزت افزائی کی جائے گی جو ہمارے پروگراموں کا بطور شاعر حصہ بنے۔ ناظرین، ہم آخر میں ایک بار پھر اپنے رب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اس خدمت کے قابل سمجھا۔ ہم اس اسٹاف ممبران کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جو مسلسل ہمارا ساتھ دیتے رہے، جن میں محمد اسحاق خان صاحب ہیں اور ان کے علاوہ امداد اللہ خان صاحب ہیں، اور پھر عبدالعزیز صاحب ہیں اور محمد یوسف صاحب ہیں۔ ان تمام احباب نے پوری محنت کے ساتھ ہمارا ساتھ دیا تاکہ ہم ان پروگراموں کو پائے تکمیل کو تک پہنچاتے رہیں، اور ہر پروگرام میں کامیابی کے لیے یہ لوگ بھی ذمہ دار رہے ہیں۔ میں ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے بعد میں آپ ناظرین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے پروگراموں کو سراہا، ہماری حوصلہ افزائی فرمائی۔ اب ہم دوسرے سال میں داخل ہو رہے ہیں، گزارش ہے کہ آپ ہمارے لیے اور ہمارے ادارے سیدھی بات ٹی وی چینل کے لیے اور فکر فن، شعر و سخن کے لیے اور اس کے شرکا کے لیے دعا فرمائیں۔ اب ہمارا وقت ہو چلا ہے، بہت جلد ہی الحمدللہ ہم پھر کسی ادبی شخصیت کے ساتھ حاضر ہونے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اب عزیز بلگامی کو اجازت دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔